إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام قابل احترام حاضرين الجمعة معزز خواتین ملت سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہمیں یہ بابرکت دن مبارک ساعتیں نصیب فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام بندے کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین جن دنوں میں ہمیں زندگی نصیب ہوئی ہے یہ زندگی کے بڑے افضل دن اور سال کے بڑے ہی بابرکت دن ہیں جس کے تعلق سے آپ جانتے بھی ہوں گے یا آپ نے سنا بھی ہوگا کہ ذوالحجہ مہینے کے یہ 10 دن ایک تاریخ سے لے کر کے 10 تاریخ تک یہ بڑے ہی افضل ترین دن ہیں بڑے بابرکت دن ہیں اور ان دنوں میں نیک اعمال اللہ تعالیٰ کو دوسرے دنوں کی بڑی بڑی نیکیوں سے کہیں زیادہ پسند ہیں اور ان 10 دنوں میں سے آج 5 تاریخ ہے 5 دن گزر چکے اور 5 دن باقی ہیں معزز حاضرین یہ غنیمت و فرصت کے موقع اللہ کی طرف سے ایک وعدہ ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے وعدے میں پکا ہے خوش نصیب وہ ہے جو ان دنوں میں کچھ نیکیاں کر لے یا کم از کم نافرمانیوں سے اپنے آپ کو بچائے رکھے
تو یہ اس کی بڑی خوش نصیبی ہے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منها اربعۃ حرم ذلك الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم. کہ جب سے اللہ نے آسمان و زمینوں کو پیدا کیا ہے اسی وقت سے اللہ کے نزدیک مہینوں کی گنتی صرف 12 ہے, اور جن میں سے 4 بڑے باعزت قابل احترام مہینے ہیں, یہ دین قیم ہے, یہ سیدھا راستہ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتائی ہوئی سیدھی راہ ہے, تو ان مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو. یہ 4 مہینے جو ان 12 میں سے سب سے زیادہ باعزت با احترام ہیں, شوال کا مہینہ, ذوالقعدہ کا مہینہ, ذوالحجہ کا مہینہ اور رجب کا مہینہ ہے. اور الحمدللہ یہ مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے. قرآن مجید میں اللہ نے کہا کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم, کہ تم ان مہینوں میں اپنے آپ پہ ظلم نہ کرو. ظلم کی ایک مثال اللہ تعالیٰ نے پیش کرتے ہوئے کہا انما النسیء زیادۃ فی الکفر, کہ جاہلیت کے لوگ بھی ان 4 مہینوں کو مانتے تھے, ان 4 مہینوں میں لڑائی جھگڑوں سے اپنے آپ کو روکے رکھتے, لیکن کچھ لوگ غلط قسم کی چالیں چلتے, جس کا تذکرہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام نے تفصیل سے بیان کیا کہ وہ اگر کوئی لڑائی جاری رکھنی ہوتی تو یہ کرتے کہ ذوالقعدہ کے پاس ذوالحجہ کا مہینہ مثال کے طور پر آنے والا ہوتا یا کوئی باعزت مہینہ محترم مہینہ ہوتا تو اگلے مہینے سے اسے بدل لیتے. جیسے کہتے کہ چلو ذوالقعدہ کے بعد پہلے ہم شوال کو مان لیتے ہیں, ذوالحجہ اس کے بعد آئے گا. ہو سکتا ہے آپ میں سے بعض کو عربی مہینوں کے ناموں کی گنتی اور ترتیب کا پتہ نہ ہو, اس کو میں مثال دیتے ہوئے کہوں کہ جیسے کوئی یہ کہے کہ چلو اپریل کے بعد جون کا مہینہ مان لیں گے, جون کے بعد مئی کا مہینہ آئے گا, مئی کو آگے کر دیتے, جون کو اس سے پہلے کر لیتے تاکہ اپنی لڑائی میں کوئی فرق نہ پڑے, گناہوں میں کوئی فرق نہ پڑے. تو اس ہیلے بازی کی مثال اللہ تعالیٰ نے کہا زیادت فی الکفر, یہ کفر میں زیادتی کی ایک مثال ہے. تو معزز حاضرین, ان مہینوں کا ہمیں احترام کرنا چاہیے, ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم سے پرہیز کرنا چاہیے, اپنے آپ کو بچانا چاہیے. اور ظلم کیسے؟ کہ بندہ اللہ کی نافرمانی کرے, نمازوں کی پابندی نہ کرے, اللہ کے احکام کی خلاف ورزی کرے, سنتوں کی مخالفتیں کرے, حقوق میں غلط قسم کے حرکتوں سے کام لے, حق تلفی کرے, یہ تمام چیزیں ظلم شمار ہوتی ہیں. سمجھنے کے لیے آپ ایسے سمجھیں کہ ان دنوں کے نیک اعمال اللہ کو بہت زیادہ پسند ہیں, اور وہیں پر اللہ تعالیٰ نے ان دنوں میں اپنے آپ پر ظلم کرنے سے بھی منع کیا ہے, نافرمانیوں سے منع کیا. تو یاد رکھیں ان دنوں میں کیا جانے والا ظلم عام دنوں میں کیے جانے والے ظلم جیسا نہیں ہو سکتا. ان دنوں میں کی جانے والی نافرمانیاں عام دنوں میں کی جانے والی نافرمانیوں جیسی نہیں ہیں. سمجھنے کے لیے یہ آپ سمجھیں کہ اگر کوئی بندہ بیٹھ کر کے مسجد میں نافرمانی کرے, مسجد میں بیٹھ کر کے نعوذ باللہ بیڑی سگریٹ پی لے جو کہ حرام چیز ہے, وہ اور باہر پینے والوں میں فرق ہے. اللہ کے گھر میں گناہ کرنا عام زمین پر گناہ کرنے میں جیسے فرق پایا جاتا ہے,
اسی اعتبار سے اشہر حرم میں، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ میں، یا اسی طریقے سے افضل اوقات میں، افضل جگہوں پر اللہ کی نافرمانیاں عام جگہوں اور عام اوقات کے مقابلے اللہ کے نزدیک بڑی ہو سکتی ہیں، اللہ کو زیادہ غصہ دلانے والی ہو سکتی ہیں۔ تو معزز حاضرین، فلا تظلموا فیہن انفسکم، اس میں اپنے آپ پر ظلم سے پرہیز کریں، نافرمانیوں سے پرہیز کریں، گناہوں سے پرہیز کریں۔ اور گناہوں کی شکلیں، ظلم کی شکلیں میں نے ایک دو آپ کے سامنے بیان کی، جیسے بندہ باجماعت نماز ترک کر دے۔ یاد رکھیں، علماء کرام نے یہاں تک لکھا ہے کہ ان دنوں میں اگر کوئی ایک روزہ رہ لے تو عام دنوں کے مقابلے بہت زیادہ نیکیوں والا وہ عمل ہے۔ ان دنوں میں اگر کوئی بندہ ایک روپیہ خرچ کر دے تو عام دنوں کے ایک روپیے سے کہیں زیادہ افضل ہے۔ ان دنوں میں کوئی کسی کے ساتھ حسن سلوک کر لے تو یہ عام دنوں میں حسن سلوک سے کہیں زیادہ افضل و بہتر ہے۔ تو معزز حاضرین، ان نیکیوں میں بندہ آگے بڑھے، ان نیکیوں میں بندہ آگے بڑھے، اسی طریقے سے نافرمانیوں سے بندہ پرہیز کرے، نافرمانیوں سے بندہ اپنے آپ کو بچائے رکھنے کی کوشش کرے۔ فلا تظلموا فیہن انفسکم، پانچ دن تو نکل گئے اور پانچ دن باقی ہیں۔ اور معزز حاضرین، یہ دن بڑے افضل کئی اعتبارات سے ہیں، ان میں سے ایک بڑا اعتبار یوم عرفہ کا روزہ ہے، جس کے تعلق سے ہو سکتا آپ جانتے ہوں کہ 9 تاریخ کا روزہ، عید سے ایک دن پہلے کا روزہ، یوم عرفہ کا روزہ، نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ مجھے امید ہے اللہ سے اس ایک روزے کے بدلے میں اللہ 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کر دے گا۔ تو معزز حاضرین، اس روزے کا اہتمام ضرور کریں، اس روزے کا اہتمام ضرور کریں، آپ کے اگلے اور پچھلے 2 سالوں کے گناہوں کی مغفرت کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ اور ہماری زندگیاں، ہم جانتے ہیں کہ ہماری زندگیوں میں نافرمانیاں کتنی ہیں، اللہ کے ہم کتنے خلاف چلتے ہیں، شریعت کی کتنی خلاف ورزیاں ہماری زندگی میں ہوا کرتی ہیں۔ بہترین موقع ہے، غنیمت ہے کہ بندہ 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کروا لے۔ بڑی بات ہے، بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ کسی کے 2 سال کے گناہوں کی مغفرت کر دے، اس کے گناہوں کو معاف کر دے۔ اس کی پابندی ضرور کریں۔ اور معزز حاضرین، اور انہی دنوں میں بڑا ہی افضل ترین دن، جس کے تعلق سے نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ اعظم الایام عند اللہ، کہ اللہ کے نزدیک بہت ہی عظیم دن ہے، اور وہ دن 10 تاریخ کا دن ہے، یوم النحر۔ یہ اللہ کے نزدیک سب سے عظیم دن ہے، اور ان دنوں میں کیے جانے والے اعمال میں سے بڑا عظیم کام ایک تو حج ہے، جو حج پہ گئے ہیں، یوم النحر سب سے اہم دن ان کے لیے ہوا کرتا ہے، جس دن حج کے بڑے بڑے 4 ارکان ادا ہوتے ہیں، جس دن جا کر کے حج مکمل ہوتا ہے، سوائے رمی جمرات کے اور کچھ باقی نہیں رہ جاتا۔ غیر حاجیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے قربانیاں رکھی ہیں، قربانیاں حاجیوں کے لیے ان کے اپنے حج کے اعتبار سے ہیں، جس کو حجی کہا جاتا ہے۔ غیر حاجیوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے قربانیوں کا موقع رکھا ہے، اور اس دن کیے جانے والے اعمال میں سے بڑا افضل ترین عمل یہ قربانیاں ہیں، کہ بندہ اللہ کے نام پر قربانی پیش کرے، اللہ کے نام پر قربانی پیش کرے۔ وہ قربانیاں جس کے تعلق سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ لن ینال اللہ لحومہا ولا دماؤہا ولکن ینالہ التقوی منکم، کہ یاد رکھو، جو قربانیاں تم پیش کرتے ہو، نہ اس کا خون اللہ کو چاہیے، نہ اس کا گوشت اللہ کو چاہیے۔ گوشت تو اللہ تمہیں کھلاتا ہے، خون کی اللہ کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کو ضرورت کیا ہے؟ ولکن ینالہ التقوی منکم، کہ تم نے کس ایمان سے، کس جذبے سے، کس نیت سے تم نے اللہ کے نام پہ ذبح کیا، تم نے کیا چیز قربانی میں پیش کی ہے، پیش کرتے ہوئے تمہاری دلی کیفیت کیا تھی، تمہاری نیت کیا تھی، تمہارا ایمان کیسا تھا، اللہ پر یقین کیسا تھا، ایمان کا جذبہ کیا تھا، یہ اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے۔ ینالہ التقوی منکم، یاد رکھو، پورے اخلاص کے ساتھ، پورے اخلاص کے ساتھ بندہ معمولی سی بھی قربانی پیش کر دے، یہ اللہ کو زیادہ پسند ہے، بجائے اس کے کہ بندہ دکھاوے کے لیے بڑے بڑے جانور قربان کر دے۔ دکھاوے کے لیے بڑے بڑے جانوروں سے کہیں زیادہ افضل ایک چھوٹی سی قربانی ہے، جو بندہ اللہ کے نام پر اخلاص کے ساتھ، دل کے ایمان کے ساتھ پیش کرے۔ معزز حاضرین، اللہ کے نام پر قربانیاں پیش کریں، اور
کسی قسم کے ہیلے بہانے کا شکار نہ بنے، اور سب سے افضل یہ ہے کہ 10 تاریخ کو آپ کی قربانی ہو جائے، 10 تاریخ کو آپ کی قربانی ہو جائے، اور سنت یہ ہے کہ اس دن کھانے پینے کی ابتدا آپ کی اپنی قربانی کے گوشت سے ہو۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام عید الفطر ہوتا، رمضان مکمل روزہ رہے ہوتے، عید الفطر کی نماز کو جاتے تو جانے سے پہلے 2-3 کھجور ضرور کھا لیا کرتے تھے، جبکہ عید الاضحیٰ کا موقع ہوتا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت یہ ہے کہ اول وقت میں نماز پڑھتے، فوری ذبح کرتے اور اپنے ذبیحے سے کھانے کی ابتدا کیا کرتے تھے۔ تو اس سنت کو اپنائیں، افضل ترین دن، سب سے بہتر دن، سب سے بہتر یہ ہے کہ بندہ عید کے دن اپنی قربانی پیش کرے، کسی وجہ سے کسی کی قربانی نہ ہو سکے تو ایسی صورت میں اللہ تعالیٰ نے مزید اور 3 دن رکھے ہیں، عید کا دن گزر جائے قربانی نہ ہو سکے تو 11 تاریخ کو قربانی کریں، 10 تاریخ کو عید ہو چکی ہے 11 تاریخ کو قربانی کریں، 11 کو نہ ہو سکے 12 کو کریں، 12 کو نہ ہو سکے 13 تاریخ کے سورج کے غروب ہونے تک وقت ہے، سورج کے غروب ہونے تک وقت ہے، قربانیاں پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ یاد رکھے دلوں کی کیفیتوں کو چاہتا ہے، قربانیوں کے گوشت کو اللہ نہیں چاہتا۔ اور معزز حاضرین، ابھی میں نے جیسے فلا تظلموا فیہن انفسکم کی آیت آپ کے سامنے پڑھی کہ ان دنوں میں ظلم نہ کرو، تو ان دنوں میں ظلم کی مختلف شکلیں ہوتی ہیں۔ ایک شکل تو میں نے آپ کے سامنے بیان کی کہ انسان نافرمانیاں اور اللہ کے نبی کی سنتوں کی خلاف ورزیاں کرے، گناہ کے کام کرے۔ وہیں پر بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے تاجر حضرات، مویشیوں کے تاجر، بکروں گایوں کے تاجر اپنے جانوروں پہ ظلم کرتے ہیں، اپنے جانوروں پہ ظلم کرتے ہیں۔ معزز حاضرین، بے زبان جانور یہ بھی تکلیف کو محسوس کرتا ہے، اسے راحت دیں گے تو اللہ کو خوشی ہوگی، اسے تکلیف دیں گے تو اللہ کو حساب و کتاب دینا پڑے گا۔ اللہ کے نبی کی زندگی میں کئی ایسے واقعات ملتے ہیں کہ کسی اونٹ نے آ کر کے شکایت کر دی، اللہ کے نبی نے اونٹ کے مالک کو بلا کر کے اونٹ کے مالک کو ڈانٹا، سمجھایا کہ اس کا خیال رکھو، اس کا خیال رکھو۔ صحابہ نے پرندے کے چھوٹے سے چوزوں کو پکڑ لیا تو پرندہ آ کر کے پھڑ پھڑانے لگا، اس کی ماں پریشان ہونے لگی، اللہ کے نبی نے ڈانٹا، کہا کہ پرندے کو واپس کر دو۔ تو معزز حاضرین، کچھ پیسے بنا لینے کے لیے اپنے جانوروں پر ظلم سے پرہیز کریں، اپنے جانوروں پر ظلم نہ کریں، ان کو ضرورت سے زیادہ کھلانا، نامناسب چیزیں کھلا دینا یا اسی طریقے سے کئی انداز سے ان کے وزن کو بڑھانے کے لیے انجیکشن کا استعمال کرنا یا اس قسم کی جو بھی چیزیں ہیں، اللہ کے یاد رکھیں، اللہ کی ایک بہت بڑی نافرمانی ہوگی، یہ اپنے آپ پر ظلم ہوگا، ان جانوروں پر ظلم ہوگا۔ معزز حاضرین، جانور بھی تکلیف محسوس کرتے ہیں، جانور بھی تکلیف محسوس کرتے ہیں۔ جن کو تم اللہ کے نام پہ قربان کرنا چاہتے ہو، جس جانور کو تم نے اللہ کے نام پر قربانی کے لیے تیار رکھا ہے یا جس کو تم قربانی کے خاطر بیچنا چاہتے ہو، یاد رکھو اس کے ساتھ حسن سلوک کریں، اس کے ساتھ حسن سلوک کریں۔ معزز حاضرین، فلا تظلموا فیہن انفسکم، اس میں یہ بات بھی داخل ہو جاتی ہے کہ تاجر حضرات یا پھر جانوروں کے بیچنے والے جانوروں کے ساتھ بدسلوکی نہ کریں، جانوروں کے ساتھ حسن سلوک کریں، کیونکہ جانور کو ایک زانیہ نے کتے کو پانی پلایا تو اللہ تعالیٰ نے وہ کتا جو نجس ہے اس کے تعلق سے اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس کے کتے کو پانی پلانے کی وجہ سے اللہ نے اس کے گناہوں کی مغفرت کر دی، اسے جنت نصیب کر دی۔ اور ایک بلی کو کسی نے تکلیف دی، نہ کھانے دیا، نہ کھانے چھوڑا، مر گئی، نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس بلی کی مالکن کو جہنم رسید کر دیا۔ تو معزز حاضرین، جانوروں پہ ظلم سے کام نہ لیں۔ اور اسی طریقے سے قربانی سے متعلق اللہ نے جو حیثیت، اللہ نے جو طاقت دی ہے اس کو قربان کریں۔ بعض اوقات مہنگے سے مہنگا جانور لے کر کے قربان کرنا، یہ بعض اوقات افضل ہو سکتا ہے، تو بعض اوقات وہ جانور جس کا گوشت زیادہ ہو، گوشت بانٹنے میں زیادہ جائے، وہ جانور افضل ہو سکتا ہے، تو اللہ کے نام پر بہتر چیز کو قربان کریں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، کہ یاد رکھو اگر نیکی چاہتے ہو، نیکی کا راستہ اپنانا چاہتے ہو، تو سب سے پسندیدہ چیز جب تک تم اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرو گے نیکیاں نہیں ملیں گی۔
اجر و ثواب نہیں ملے گا جب تک کہ پسندیدہ چیزیں اللہ کے راستے میں قربان نہ کر دیں. جس کو اللہ نے پورا جانور قربان کرنے کی طاقت دی ہو وہ حصوں پہ نہ اتر جائے, وہ چھوٹے جانوروں پہ نہ اتر جائے, اور جس کو اللہ نے طاقت نہ دی ہو وہ خامخواہ تکلف نہ کرے, خامخواہ تکلف نہ کرے. ہاں اتنا ضرور ہے, اتنا ضرور ہے, قربانی کی اتنی فضیلت ہے, قربانی کا اتنا مقام ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنے پاس جیب میں پیسہ نہ ہو قربانی نہیں کر سکتا. کسی سے قرض لے قربانی ادا ہو سکتی ہے, اور اسے امید ہے کہ قرض لے کر لے گا تو اگلے مہینے یا بہت ہی کم مہلت میں آسانی سے وہ قرض ادا کر پا لے گا, تو مستحب ہے اس کے حق میں, بہتر ہے اس کے حق میں کہ وہ قرض لے لے اللہ کے نام پہ قربانی کر دے, قرض لے لے اللہ کے نام پہ قربانی کر دے. اللہ تعالیٰ اس کے قرض کی ادائیگی کے لیے اس کے راستے آسان کرے گا. ہاں جس کو تنگ ہو, جس کو ڈر ہو کہ اگر قرض لے کر کے قربانی کرے گا تو قرض ادا نہیں کر پائے گا, تو وہ خامخواہ تکلیف نہ کرے, اس پر قربانی فرض ہے ہی نہیں, اس پر قربانی فرض نہیں ہوتی. اور معزز حاضرین, جن لوگوں نے قربانی کے ارادے کیے ہوں ان کے لیے سنت یہ تھی اور یہ ہے کہ وہ اپنے سر کے بال, بدن کے بال, ناخن اور اسی طریقے سے بدن کے چمڑے نہ نکالیں جب تک کہ ان کی قربانی نہ ہو جائے. یا جس کا جس دن سے ارادہ ہو جائے قربانی کا, ارادہ ہونے کے بعد سے لے کر کے قربانی تک اپنے بدن کے بال اور ناخن اور اپنے بدن کے چمڑے نکالنے سے پرہیز کرے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی خصوصی طور پر تاکید کی ہے. وہیں پر ایک اور غلط فہمی کا ازالہ ایک اعتبار سے بہتر ہے کہ بعض لوگ قربانی کے فوری بعد اپنا سر مکمل مونڈ لیتے ہیں, سر مکمل مونڈ لیتے ہیں, یا اسی طریقے سے بعض لوگ جن کو قربانی کی طاقت نہیں ہے وہ قربانی کے دن عید الاضحیٰ کے موقع پر اپنے ناخن اور اپنے سر کے بال مونڈ کر کے مکمل قربانی کے ثواب کی امید کرتے ہیں. یہ دونوں عمل درست نہیں ہیں, یہ دونوں عمل درست نہیں ہیں. ہاں اگر آپ کو سر کے بال مونڈنے ہیں آپ نے ایسے ہی مونڈ لیے, کوئی حرج کی بات نہیں ہے, قربانی کے بعد آپ نے سر کے بال منڈوا لیے چاہے پورے چاہے آدھے, کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن خصوصی طور پر اس کو ثواب کا کام سمجھ کے کرنا اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے. یا اسی طریقے سے قربانی کی طاقت نہ ہو تو سر کے بال اور ناخن مونڈ کر کے ثواب کی امید کرنا کہ قربانی کا ثواب ملے گا, اس کی بھی کوئی دلیل نہیں ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی صحیح حدیث تعلق سے ثابت نہیں ہے. تو معزز حاضرین, اس قربانی کے عظیم موقع پر اللہ کے نام پر قربانی کریں, اپنے گھر والوں کو کھلائیں, اپنے گھر والوں کو پلائیں, پڑوسیوں میں بانٹیں, رشتہ داروں کو دیں, غریبوں کا حق نہ بھولیں, غریبوں کو خصوصی طور پر غریبوں کا خیال رکھیں. یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک عظیم تحفہ ہے جو اللہ تعالیٰ اس عید کے موقع پر ہمیں عطا کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے اس تحفے کو قبول کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد. معزز حاضرین, چہرشنبے کو عید ہے, عید کے اپنے آداب ہیں, بہتر کپڑے پہننا چاہے وہ نئے کپڑے ہوں یا اپنے پاس موجود کپڑوں میں سے بہتر کپڑوں کا استعمال کرنا, خوشبو لگانا, نہانا اور عید گاہ کو ایک راستے سے آنا اور دوسرے راستے سے واپس جانا, تکبیر کہتے ہوئے اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ یا اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ اللہ اکبر یا اس قسم کے جو بھی الفاظ صحابہ سے ثابت ہیں ان الفاظ کو ادا کرتے ہوئے آنا, ادا کرتے ہوئے بیٹھنا, نماز کے بعد بھی اس اذکار کو ادا کرنا, یہ عید کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے. اور معزز حاضرین, جیسا میں نے کہا کہ عید کی سنتوں میں ایک سنت یہ ہے کہ عید الاضحیٰ کے موقع پر آپ کھانے پینے کی ابتدا اپنی قربانی کے گوشت سے کریں,
اپنی قربانی کے جانور سے کریں، اگر کسی کی قربانی کے جانور کی قربانی میں تاخیر ہو جائے تو وہ کسی اور چیز کو کھا لے پی لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، ناشتہ کر لے، کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن بہتر یہ ہے، افضل یہ ہے کہ اپنی قربانی سے اس کی کھانے پینے کی اس دن کی ابتدا ہو، یہ زیادہ افضل اور زیادہ بہتر ہے۔ اور معزز حاضرین، یہ بھی یاد رکھیں کہ دین اسلام پاکی صفائی کا دین ہے، دین اسلام پاکی صفائی کا دین ہے، اسلام ہمیں پاکی صفائی سکھاتا ہے اور اللہ تعالیٰ پاکیزہ چیزوں کو پسند کرتا ہے، تو اس موقع پر عام طور پر خون ہو یا دوسری گندگیاں ہو اس کا اہتمام کریں اور اس کو بہتر انداز سے اس طریقے سے کہ کسی پڑوسی کو، اپنے کسی گھر والے کو یا کسی اور کو، راستہ چلنے والوں کو تکلیف نہ ہو، اس کا خیال کرتے ہوئے اس کی مخصوص جگہوں کا استعمال کریں اور اپنی صفائی کا ثبوت دیں، اپنی صفائی کا ثبوت دیں۔ اور معزز حاضرین، چونکہ اس ہندوستان میں کچھ لوگوں کے عقیدے گائے سے جڑے ہوئے ہیں، تو ایسے حالات میں ان کو ورغلانے والے کام، ان کو اکسانے والی حرکتیں یا اس قسم کے ویڈیوز بنانا کہ جس میں خود جانوروں کی قربانی کے مکمل تصویر کشی کی گئی ہو، پھر اس کو لوگوں میں عام کرنا، اس قسم کے ورغلانے والی چیزوں سے بندوں کو پرہیز کرنا چاہیے، مسلمانوں کو احتیاط کرنی چاہیے، مسلمانوں کو احتیاط کرنی چاہیے کہ خامخواہ وہ ماحول کو بگاڑنے کا سبب نہ بنے۔ ہاں، وہ بگاڑتے ہیں، وہ مسائل میں خامخواہ کی پیچیدگیاں پیدا کرتے ہیں، وہ ظلم کرتے ہیں، کئی قسم کی بیجا حرکتیں ان سے ہو جاتی ہیں۔ معزز حاضرین، یاد رکھیں، اللہ نے قیامت کا دن بھی رکھا ہے، یہ زندگی ہمیشہ کی نہیں ہے، کل کی کسی کی گارنٹی نہیں ہے، کل کا کسی کا بھروسہ نہیں ہے، اس اللہ پہ بھروسہ کریں، اس اللہ سے مانگیں، اس اللہ پر توکل کریں جو آج یہ ماحول رکھا ہے تو کل ماحول کو بدل سکتا ہے، کل حالات کو بدل سکتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اچھے اخلاق کا مظاہرہ، حسن سلوک کا مظاہرہ، یہ مسلمان کو زیب دیتا ہے، مسلمان کا حق ہے، مسلمان کی ایک ضرورت ہے کہ وہ حسن سلوک کا اور بہتر معاملے کا اظہار کرے۔ اور معزز حاضرین، اسی طریقے سے کئی اور قربانیوں کے آداب ہیں، ان کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ اور ان 10 دنوں میں کیے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل جو کہ صحابہ کرام، تابعین، تبع تابعین سے منقول ہے کہ 9 تاریخ عید سے ایک دن پہلے، 9 تاریخ کی فجر سے تکبیر کا خصوصی طور پر اہتمام کیا جائے، 9 تاریخ کو، 10 تاریخ کو، 11 تاریخ کو، 12 تاریخ کو، 13 کے دن سورج کے غروب ہونے تک کثرت سے تکبیر کہیں۔ الحمدللہ مسلمانوں میں اس کے تعلق سے عمل موجود ہے، مسجدوں میں ہر نماز کے بعد تکبیر کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ تو یاد رکھیں، نماز کے بعد کے ساتھ یہ خاص نہیں ہے، یہ نماز کے بعد کے ساتھ خاص نہیں ہے کہ بندہ صرف 5 وقت کی نمازوں کے بعد پڑھ لے، باقی اوقات میں ایسے ہی رہ جائے، باقی اوقات میں ایسے ہی رہ جائے، یاد رکھیں یہ غلط ہے، بلکہ اس کو آپ چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، اپنے بیوپار میں ہوں کے گھر میں، جس حالات میں ہو، گاڑی میں ہو کے جہاں ہو، آپ کثرت سے تکبیر کہیں، کثرت سے تکبیر کہیں، 9 تاریخ کی صبح سے، عید سے ایک دن پہلے، یعنی منگل کی فجر سے لے کر کے، منگل کو آپ کہیں گے، چارشنبے کو آپ کہیں گے، جمعرات ہے، جمعہ ہے، ہفتے کی شام تک تکبیر کو کثرت سے کہنا ہے۔ ورنہ تکبیر کے تعلق سے اصل یہ ہے کہ 1 ذوالحجہ سے لے کر کے ہی آپ کو اس کو شروع کرنا چاہیے، لیکن یہ 5 دن خصوصی طور پر، 9، 10، 11، 12 اور 13 خصوصی طور پر تکبیر، اس میں یہ تکبیر ہونی چاہیے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، اللہ اکبر، وللہ الحمد۔ اور معزز حاضرین، ان دنوں میں جو قربانیاں پیش کی جاتی ہیں، سنت یہ ہے کہ آپ نے جو قربانی دی ہے آپ اس کا گوشت استعمال کریں، اور آپ کی قربانی آپ اپنے ہاتھ سے ذبح کریں، یہ زیادہ افضل اور زیادہ بہتر ہے۔ اگر کوئی کسی وجہ سے نہ کر پائے تو کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ انسان اپنی قربانی کا گوشت تھوڑا سا صحیح ضرور کھا لے، تھوڑا سا صحیح ضرور کھا لے۔ حجت الوداع کے موقع پر نبی کریم علیہ السلام نے 100 اونٹ ذبح کیے، 100 اونٹ آپ نے ذبح کیے، پھر آپ نے سب کو ملا کر کے کچھ پکایا، آپ نے اس کا استعمال کیا، سب کا تھوڑا تھوڑا گوشت آپ نے لیا تھا۔ تو معزز حاضرین، اپنی قربانی کے گوشت کا استعمال کریں، اور غریبوں فقراء کو نہ بھولیں، غریبوں اور فقراء کو نہ بھولیں، ان کو خصوصی طور پر ان دنوں میں جو آپ کی طاقت ہو سکتی ہو اتنا آپ ضرور ان کے لیے خرچ کریں، ان کو دیں، کیونکہ نبی کریم علیہ السلام نے کہا کہ یہ دن وہ دن ہے کہ کلو
وَادَّخِرُوا وَتَصَدَّقُوا، کہ تم کھاؤ بھی، اٹھا کر کے رکھ کے بھی کھاؤ اور صدقہ و خیرات بھی کرو. اور رکھ کے کھانے سے متعلق یہ ہے کہ انسان اگر گوشت اپنے پاس رکھ لے، اس کو فریز کر لے، 10 دن کھائے، 1 مہینہ کھائے، 2 دن میں ختم کر لے، مہینوں رکھ لے، یہ اس کی اپنی سہولت کی بات ہے، یہ اس کی اپنی سہولت کی بات ہے. اور سلف صالحین عام طور پر قربانی کے گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کرنا پسند کرتے تھے، ایک اپنے لیے رکھتے، دوسرا رشتہ داروں کے لیے دیتے، اور تیسرا حصہ غریبوں میں بانٹتے. اگر کوئی یہ کر لے تو بہتر ہے، اگر کوئی یہ نہ کر کے پورا اپنے لیے رکھ لے، پورا دوسروں کو بانٹ دے، یا پورا رشتہ داروں میں دے دے، یا آدھی آدھی تقسیم کرے، اس میں مسلمانوں کو اختیار ہے، وہ جو مناسب سمجھے کریں، جو ان کی ضرورت ہو اس کے اعتبار سے کریں، انشاءاللہ کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں، رشتہ داریاں ہوں، غریب پڑوسی ہوں، یا عام غریب لوگ ہوں، یا اپنے گھر والے ہوں، ان سب کا خیال رکھیں. اور عید کا موقع خوشی کا موقع ہوتا ہے، اور خوشی کے موقع پر اللہ تعالیٰ کو نافرمانیاں ناپسند ہیں، نافرمانیاں ناپسند ہیں. یہ اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہیں. 10 تاریخ، 11 تاریخ، 12 تاریخ اور 13 تاریخ، یعنی چہارشنبہ، جمعرات، جمعہ، ہفتہ، یاد رکھیں یہ 4 دن اللہ کی مہمان نوازی کے دن ہیں. اللہ کی طرف سے مہمان نوازی ہوتی ہے مسلمانوں کی. ایام اکل و شرب، کھانے پینے کے دن ہیں. یہی وجہ ہے، یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ان دنوں میں روزہ رکھنے سے منع کیا کہ بندہ ان دنوں میں روزہ نہ رکھے، ان دنوں میں روزہ نہ رکھے، کیونکہ کھانے پینے کے دن ہوتے ہیں. اللہ کے نام پہ کھائیں، اللہ کے نام پہ کھائیں، انشاءاللہ یہ جانے والا گوشت آپ کے بدنوں کے لیے صحت مند ہوگا، اس سے انشاءاللہ صحت کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. تو اللہ کے نام پہ کھائیں، کھانے پینے کے دن ہیں، کھائیں، کھلائیں، پلائیں، اور دوسروں کا بھی خصوصی طور پہ خیال رکھیں. تو معزز حاضرین، اللہ کے اس تحفے کو، اللہ کے اس عظیم نعمت کو اس کے شکر کے ساتھ، اس کے ذکر کے ساتھ گزاریں، کیونکہ اللہ کے نبی نے جہاں پر ان دنوں کو کہا کہ کھانے پینے کے دن ہیں، وہیں پر اللہ کے نبی نے کہا ایام اکل و شرب و ذکر للہ عز و جل، یہ اللہ کے ذکر کے دن ہیں، یہ اللہ کے ذکر کے دن ہیں. تو اللہ کا ذکر کثرت سے کریں، تکبیر کثرت سے ہو. تو معزز حاضرین، ابھی 5 دن باقی ہیں، 5 دن باقی ہیں جو کہ بڑے افضل دن ہیں، بڑے نیک دن ہیں، بڑے بابرکت دن ہیں. ان دنوں میں یاد رکھیں، آپ کی ایک چھوٹی سی نیکی دوسرے دنوں میں کیے جانے والے بڑی بڑی نیکیوں سے کہیں بہتر ہے. تو نیکیوں کو غنیمت سمجھے، چاہے زبانی اذکار ہوں، چاہے دوسروں کی مدد ہو، چاہے عبادتیں ہوں، چاہے وہ کسی اور اعتبار سے رشتہ داریوں کو نبھانا ہو، پڑوسیوں کے ساتھ حسن سلوک ہو، یا جس قسم کی خیر و خوبیوں کے کام ہو، معزز حاضرین اس کا خاص طور پہ آپ لوگ خیال رکھیں. آخر میں ایک بات کہتے ہوئے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. معزز حاضرین، جو لوگ اخبار دیکھتے ہیں، اخبار سنتے ہیں، ان کو پتا ہوگا کہ کیرلا میں بارشوں کی وجہ سے کافی نقصان ہوا ہے، بارشوں کی وجہ سے کافی نقصان ہوا ہے، کافی گھر بہ گئے ہیں، کئی لوگ اپنے گھر سے بے گھر ہو گئے ہیں، پریشان حال ہیں، ان کے گھر نہیں ہیں، کھانے پینے کوئی سامان نہیں ہے، پہننے کپڑے نہیں ہیں، تقریباً بڑا ہی برا حال ہے ان لوگوں کا. یہ ہمارے اپنے بھائی ہیں، ہمارے اپنے ہم وطن ہیں. تو معزز حاضرین، ہر ایک اپنے طور پر موثوق طریقے سے، جو اعتماد والا راستہ ہو، اعتماد والے راستوں سے ان تک اپنی مدد پہنچا سکتے ہو تو ضرور پہنچائیں، ضرور پہنچائیں. مفلسوں اور مصیبت زدہ کی مدد کرنا یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. ایک مرتبہ اللہ کے نبی خطبہ دے رہے تھے، قبیلے مدر کے لوگ آ گئے، پہننے کے لیے کپڑے نہیں ہیں، چمڑے کچھ لٹکائے ہوئے آئے ہوئے ہیں، شرمگاہوں پر چمڑے لٹکے ہوئے ہیں، بدن کا پورا حصہ تقریباً کھلا ہوا ہے. اللہ کے نبی نے جب ان کو دیکھا تو آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا، آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا. اللہ کے نبی نے فوری اعلان کیا کہ صدقہ و خیرات کرو. اعلان ہونا تھا کہ ڈھیروں کے ڈھیر جمع ہو گئے. صحابہ نے جو تھا لا کر کے صدقہ و خیرات کر دیا. تو معزز حاضرین، ایسے حالات میں اپنے بھائیوں کی مدد کریں، اپنے بھائیوں کی مدد کریں، چاہے مسلمان ہو کہ غیر مسلمان، ہر ایک کی مدد کریں، سب انسان ہیں. جب جانور کے ساتھ حسن سلوک ہو تو اللہ اجر و ثواب دے گا، تو انسانوں کے ساتھ حسن سلوک بدرجہ اولا اجر و ثواب کا مستحق ہے، مسلمانوں کے ساتھ حسن سلوک اس سے کہیں زیادہ اجر و ثواب کا مستحق ہے. تو ہر کوئی اپنے اپنے اعتبار سے جو راستے اس کے مہیا ہوں،
جو طریقے سے بالکل صاف ہاتھوں کے ذریعے، امانت دار ہاتھوں کے ذریعے ان تک جو مدد پہنچانے کی کوئی سبیل رکھ سکتا ہو تو اس میں اللہ کے نام پہ وہ خرچ کرے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان دنوں میں خیر کے کام کرنے، بھلائیوں کے کام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ان دنوں کو ہمارے لیے بابرکت دن بنائے، اور اللہ تعالی ہمیں ہر قسم کی نافرمانیوں سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالی اس عید کو ہمارے لیے عید سعید بنائے، خوشیوں والی عید بنائے، ہماری زندگیوں میں سدھار والی عید بنائے، اور اللہ تعالی پورے امن و سکون کے ساتھ اس عید کو گزار دے۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ ان حاجیوں کے حق ہم دعا گو ہیں کہ جو اللہ کے گھر کے حج کے لیے پہنچے ہوئے ہیں، اللہ تعالی ان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی ان کے حج کو آسان فرمائے، مناسک کی ادائیگی میں ان کی مدد فرمائے، پورے امن و سکون کے ساتھ، پورے امن و امان کے ساتھ ان کی ان عبادتوں کو مکمل فرمائے، اور اللہ تعالی ان کو پوری غنیمتوں کے ساتھ، سلامتی کے ساتھ، اجر و ثواب کے ساتھ ویسے لوٹائے جیسے اللہ تعالی کسی بچے کو ماں کے پیٹ سے نکالتا ہے، اور اللہ تعالی ان کے اعمال کو قبول فرمائے، ان کے لیے آسانیاں فرمائے، قدم قدم ان کی رہنمائیاں فرمائے، اور مملکت سعودی عرب کو اللہ تعالی جزائے خیر عطا فرمائے جو ان حاجیوں کی خدمات میں اپنے سر تا پیر خدمت میں لگ جاتی ہے، وہاں کا ایک ایک آدمی خدمت میں لگ جاتا ہے۔ اللہ تعالی ان کو قوت ایمانی بخشے، ان کو قوت بدنی بخشے، اللہ تعالی ان کی حفاظت فرمائے ہر نظر بد سے، ہر دشمن سے، دشمنی کی ہر دشمنوں کی ہر دشمنی سے، مکاروں کے ہر مکر و فریب سے ان کی حفاظت فرمائے، اور اللہ تعالی توحید کا کلمہ ہمیشہ ان کے ذریعے بلند کرتا رہے، اور توحید پر اللہ تعالی ان کو باقی رکھے، دین کی خدمت ان سے لیتا رہے۔ اللہ تعالی ان تمام دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت الذين قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا القوم الكافرين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.